लेकिन मेरी कोशिश होती है कि मैं आप सबको आसानियां जो है वो आपको दिखा सकूं, जो मुझसे हो सकता है, जो मेरे दोस्त चाहे वो खवातीन हैं, मर्द हैं, लड़कियां लड़के हैं, जो आना चाहते हैं इस फील्ड में, टेलीविजन मीडिया इंडस्ट्री में, तो उनके लिए मुझसे जितना भी हो सके मैं अपने व्लॉग के जरिए या आपकी जब भी मेरे पास टाइम हो तो आप आ सकते हैं, मुझसे बैठ सकते हैं, मेरे से बात कर सकते हैं। दोस्तों, मेरी कोशिश होती है कि आप जितने भी दोस्त हैं जो एंकर बनना चाहते हैं, जो होस्ट बनना चाहते हैं, जो रिपोर्टर बनना चाहते हैं, तो क्योंकि बड़ा मुश्किल होता है, बड़े मुश्किलात से मुझे भी गुजरना पड़ा है, बड़े मुश्किल दौर से मुझे गुजरना पड़ता है, किसी ने कोई ट्रेनिंग नहीं दी। और अगर आपके कोई सवालात हैं मीडिया के हवाले से, सिस्टम के हवाले से, खबरों के हवाले से, क्योंकि न्यूज़ एंकर और रिपोर्टिंग और काफ़ी सारी चीज़ें मैं कर चुका हूँ और कर रहा हूँ, एक अदना सा सहाफ़ी हूँ, अब सीख रहा हूँ, सीखने के प्रोसेस से गुजर रहा हूँ, क्योंकि हम सहाफ़ी हर दिन हमें कुछ नया सीखने को मिलता है। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। मैं हरमीत सिंह हूँ। नाज़रीन, कुछ अरसा कबल जो है मुझे कोविड हुआ था, तकरीबन 12-14 दिन में बेड पे था। तो वीडियो बनाने का मकसद एक ही है कि खुदारा अपना ख्याल रखें। मैं कई दिनों से बड़ी वीकनेस जो है मुझ में आई और एनर्जी लेवल जो है वो कम ही हो जाता है जब आप खाते नहीं है, पीते नहीं है। हाँ, थोड़ा बहुत जूस जब पी भी लेते हैं तो वोमिटिंग आती है, सर चकराता है, बड़ी तकलीफ दे मरहले से आप सबको गुजरना पड़ता है। तो आप सबसे मेरी गुजारिश है, ये गुजारिश इसलिए बार बार करनी पड़ती है कि एक 5 रुपए का मास्क, 10 रुपए का मास्क जो है आपको बड़ी तकलीफ से बचा सकता है। तो सबसे पहले तो मास्क का इस्तेमाल करें। और व्लॉग बनाने का मकसद ये है कि कई सारे दोस्त कहते हैं कि आप जब प्रोग्राम करते हैं तो क्या तरीकाकार होता है उसका। और मैं भी जब नहीं था इस फील्ड में तो मुझे भी बड़ा मुश्किल लगता था कि यार ये तो बड़ा मुश्किल काम है, इतने सारे सवाल, इतना कुछ रेडी। लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता जब आप यूज्ड टू हो जाते हैं तो सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं। आज मैं आपको बताऊंगा कि मैं खुद मॉर्निंग शो करता हूँ, उससे पहले मैं खबरें पढ़ता था, फिर रिपोर्टिंग मैंने काफ़ी अर्सा की, अभी एक शॉर्ट सी मूवी भी मेरी आ रही है। लेकिन शो जो होता है, जब आप शो करते हैं तो उसमें मेन किरदार आपकी टीम का होता है। आप तो कैमरे पे होते हैं, लेकिन आपकी जो टीम है वो आपको ज़्यादा सपोर्ट उसका ही होता है। वो कैसे सपोर्ट होता है वो मैं आपको बताता हूँ। जब आप प्रोग्राम करते हैं उससे पहले हमें मॉर्निंग शो अगर कल करना है तो आज हमें बता दिया जाता है कि फला टॉपिक होगा, इस पे आप अपनी तैयारी कर लें और सुबह आपने बैठना होता है। यही काम होता है, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि आप सारी चीज़ें जो है वो, अक्सर लोग सोचते हैं कि बस सारी चीज़ें बड़ी आके कैमरे के सामने ही सारी तैयारी होती है। ऐसा नहीं होता, गेस्ट अरेंज करने पड़ते हैं। गेस्ट आके हर टॉपिक के लिए मुख्तलिफ गेस्ट होते हैं। तो ये चीज़ जब आपको पहले बताई जाती है फिर आपके लिए बड़ा मुश्किल तो नहीं होता, आसानी हो जाती है। फिर आप अपनी तैयारी कर लेते हैं हर टॉपिक को तैयार, क्योंकि हम भी आपकी तरह इंसान हैं, हर चीज़ हमें भी याद नहीं होती। लोग समझते हैं कि हर चीज़ कहीं एंकरों को याद होती है, साफियों को याद होती है, तो ऐसा नहीं होता है। हम भी आपकी तरह इंसान है, कई सारी चीज़ें हम भी भूल जाते हैं। लेकिन जब हम शो करते हैं हमें पता होता है कि कौन सा टॉपिक है, उस पर बात करनी है, उसके लिए हम तैयारी कर लेते हैं। ये आप देख रहे हैं, ये जो प्रिंट वगैरह है तो ये स्टोरीज हैं, मुख्तलिफ स्टोरीज हैं कि इस पे हमने ये जो रन डाउन आपको मैं दिखाता जाऊँ, इसमें सारी चीज़ें ये हैं कि ये आज की स्टोरी है, इसमें ये टॉपिक होगा, किस किस टाइम क्या टॉपिक होगा वो भी लिखा है। इसके साथ साथ जो मेन चीज़ होती है ये आपको लग जाता है वही माइक, और कॉलर माइक इसको कहते हैं, ये लग जाता है जिसमें आपकी आवाज़ जाती है। और इसकी ये जो आइफ भी है ये आप कान में लगाते हैं, और कान में लगाने से आपको जो इशारे मिलते हैं, यानी आपको वहाँ से मैसेज आता है कि भाई आप रेडी हो जाएं, या आपके टोन जो बजती है आपको बताया जाता है कि 1 2 3 4 5 10 तक गिने जाते हैं। उसके बाद फिर क्या होता है कि वो आप रेडी हो जाते हैं और आप बैठ जाते हैं। जैसे ब्रेक होती है तो तभी हमें बता दिया जाता है कि ब्रेक होने वाली है, आपने कोई सवाल नहीं करना है। इसी IFB में ये सारी चीज़ें होती हैं। ये हमारी कुर्सी है और ये हमारा स्टूडियो है। जुनैद मेरे साथ होते हैं, मेरे दोस्त भी हैं, कैमरामैन भी हैं, जर्नलिस्ट हैं, बड़े यंग एज है उनकी, लेकिन कमाल का टैलेंट है उसमें, और मैं उनको भी दिखाऊंगा उनसे कैमरा लेके। जुनैद ज़रा ये कैमरा दिखाइएगा जिसमें हम देखते हैं। ये पहला कैमरा एक तो वो है जो फ्रंट का कैमरा है, उस पे ही ये जो कैमरा है इसी की तरफ ही हमारा ध्यान जो है सीधा इसकी तरफ होता है। अगर हमारे पास गेस्ट होता है तो वो उस जुनैद अगर वो कैमरा दिखा सके, हमारे पास 3 कैमरे स्टूडियो में लगे हुए हैं, तो 3 गेस्ट हम यहाँ पे बैठाते हैं। आजकल मैं लाहौर नहीं जा रहा हूँ तो इसलिए
میں یہاں سے شو کرتا ہوں. لیکن آئیے میرے ساتھ, میں آپ کو دکھاتا ہوں PCR جہاں سے یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کنٹرول ہوتی ہیں, جو ہمارا کوآرڈینیٹر ہے وہ کس طرح کنٹرول کرتا ہے. اسی طرح آہستہ آہستہ وہ ساری چیزیں دکھائیں گے. تو یہ ہے بھائی PCR. تو یہاں سے ساری چیزیں کیسے کنٹرول ہوتی ہیں. یہ ہمارے جو کوآرڈینیٹر اور پروڈیوسر ہے, دروازہ کھل سکتا ہے تو بول لیں. یہ جو ستی صاحب ہیں یہ ہمارے ٹیکنیکل انجینئر ہیں. ساری چیزوں کو جہاں سے آواز, ساری چیزیں جو ہیں وہ یہ دیکھتے ہیں, یہاں سے یہ بتاتے ہیں کہ بھئی آواز کلیئر ہے یا نہیں ہے. تو یہ ان کی رسپانسبلٹی. اگر ہم رپورٹنگ پہ بھی جاتے ہیں, DSNG لے کے جاتے ہیں, تو سارا سسٹم ان کے حوالے ہوتا ہے. یہ انجینئر ہیں پیشے کے لحاظ سے اور ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مین پینل ہے جو یہاں پہ بیٹھ کے پروڈیوسر صاحب جو ہے وہ آپ کو انسٹرکشن دیتا ہے کہ بھئی ابھی آپ نے یہ کرنا ہے, آپ کی بریک ہونے جا رہی ہے, آپ نے یہ سٹوری ہے, آپ نے زیادہ سوال جو ہے نہیں کرنا. اسی میں بولا جاتا ہے, یہ مائک ہے, اسی میں بولا جاتا ہے اور اس کو تمام تر انسٹرکشن اس نے یہ جو ہے ہیڈ فون پہ لگایا ہوتا ہے اور سب چیزیں جو ہے انسٹرکشن وہ دی جاتی ہیں. یہ ساری چیزیں جو بورڈ پہ جنید اگر آپ کو دکھائے تو یہ ساری چیزیں کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم جو ہے یہاں پہ ہے. وائس کا, بریک کا, آپ میں وائس میں کوئی خلل آ جاتی ہے یا آپ میں کوئی ایسا کوئی پرابلم آ جائے ٹیکنیکل ایشو, تو یہاں سے سیدھا کنٹرول کیا جاتا ہے. لیکن جو ہمارا ہیڈ آفس ہے وہ لاہور میں ہے, تو کئی ساری چیزیں وہاں سے بھی کنٹرول کی جاتی ہے, جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ بھئی کافی ساری رسپانسبلٹی ان کی ٹیم کی بھی ہوتی ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہاں پہ کم سے کم شام کو جب آپ آئیں گے تو بہت سارے لوگ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے, پروڈیوسر, ڈائریکٹر, سارے. اس وقت جو ہمارے کوآرڈینیٹر جو مجھے کوآرڈینیٹ میرے ساتھ کرتے ہیں وہ ابھی میرے خیال میں بریک ٹائم ہے تو وہ باہر گئے ہوئے ہیں. اور یہ جو ہے ستی صاحب بیٹھے ہوئے. جنید جو ہے یہ کیمرے پہ آتے ہیں صبح سویرے, وہ صبح میری طرح دوڑے, اس کو بھی لگانی پڑتی ہے. صبح ہمیں کم سے کم 5 بجے اٹھنا ہوتا ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ بھئی اتنی صبح آپ کتنا مشکل تو ہوتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پھر 2 گھنٹے آپ مسلسل باتیں کریں اور باتیں سنیں, بہت مشکل کام ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہاں اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ الفاظ کا جو چناؤ ہے وہ بھی آپ کو کرنا احتیاط سے کرنا پڑتا ہے, کیونکہ ہم تو عادی ہیں گپ شپ کے, باہر دوستوں کے ساتھ ہمارا الگ موڈ ہوتا ہے اور یہاں پہ آ کے آپ کم سے کم کچھ اخلاقیات ہوتی ہیں, کچھ ٹریننگ جو ہمیں دی گئی ہوتی ہے اسی کے حوالے سے ہم اسی طرح بات چیت کرتے ہیں. تو بہت ہی احتیاط کے ساتھ آپ کو بیٹھنا ہوتا ہے. اور ایون جو چھینک ہوتی ہے, میری تو اتنی ٹریننگ ہو گئی, ابھی میں جنید کو بتا رہا تھا جیسے بریک سے پہلے مجھے چھینک آئی اور بڑی زور کی ضبط, کیونکہ ہم بھی تو انسان ہیں اور آج کل پولن بھی چل رہا ہے اسلام آباد میں, اور میں نے بڑے مشکل سے اس کو کنٹرول کیا. اور اکثر جو اگر کنٹرول نہ بھی کر پائیں آپ, تو ہمارے جو پروڈیوسر اور کوآرڈینیٹر ہوتے ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ حالت خراب ہونے والی ہے, وہ سیدھا آپ کو کٹ کر لیتے ہیں. تو آپ کی تصویر ہٹ جاتی ہے, آپ کی جو وائس ہے وہ کٹ کر لیتے ہیں. تو یہ چیزیں. ستی کچھ بتائیں گے آپ کیا ٹیکنیکل ایشوز میں یا جو آواز میں کیا کیا چیزیں زیادہ ہوتی ہیں؟ آپ بھی زیادہ ان چیزوں پہ کام کرتے ہیں, ہمارے جو ناظرین. جی سر, جو ٹیکنیکل ہے جس طرح آپ نے بتایا حمید بھائی کہ یہاں سے آواز کنٹرول ہوتی ہے, آواز کم زیادہ ہوتی ہے. اس کے بعد آپ کا کیمرہ یہیں سے کٹ ہوتا ہے, یہ پینل ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ آپ 3 ونڈو بھی بنا سکتے ہیں, 4 ونڈو بھی, 5 ونڈو تک بھی آپ یہاں سے بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے بعد وہاں پہ لگا ہوا ہے آڈیو اسپیکر, وہاں سے آپ آڈیو کم زیادہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے اچھا ایک اور چیز, یہ بالکل اچھی بات ہے کہ ویسے صابر بھی آ گیا ہے. صابر کا چہرہ دکھا دو, صابر بات نہیں کرے گا کیونکہ وہ تھک جاتا ہے بات کرنے سے. صابر ہے اور میں اپنا یہ موبائل لے کے جنید کو بھی دکھا دیتا ہوں. ویسے جنید کو دکھا دیتے ہیں لیکن جنید کہہ رہا ہے کہ بھائی میں نے بات نہیں کرنی. ہمارے کیمرہ مین اور جتنے بھی دوست ہیں یہ ہمیں تو صحیح بولتے ہیں بھیا ایسے کرو ایسے کرو, لیکن خود کہتے ہیں بھیا ہم نے معاف کرو, ہم نے اب بات نہیں کرنی ہے. تو دوستوں میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ جتنے بھی دوست ہیں جو اینکر بننا چاہتے ہیں, جو ہوسٹ بننا چاہتے ہیں, جو رپورٹر بننا چاہتے ہیں, تو کیونکہ بڑا مشکل ہوتا ہے, بڑے مشکلات سے مجھے بھی گزرنا پڑا ہے, بڑے مشکل دور سے مجھے گزرنا پڑتا ہے. کسی نے کوئی ٹریننگ نہیں دی, کسی نے کوئی سپورٹ نہیں دیا. ہاں تھوڑا بہت ملا ہے, ایسی بات نہیں ہے, بہت سپورٹ بھی ملا ہے. کچھ لوگوں نے بڑا سپورٹ کیا, کئیوں نے مایوس کیا,
لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ میں آپ سب کو آسانیاں جو ہے وہ آپ کو دکھا سکوں، جو مجھ سے ہو سکتا ہے، جو میرے دوست چاہے وہ خواتین ہیں، مرد ہیں، لڑکیاں لڑکے ہیں، جو آنا چاہتے ہیں اس فیلڈ میں، ٹیلی ویژن میڈیا انڈسٹری میں، تو ان کے لیے مجھ سے جتنا بھی ہو سکے میں اپنے ولاگ کے ذریعے یا آپ کی جب بھی میرے پاس ٹائم ہو تو آپ آ سکتے ہیں، مجھ سے بیٹھ سکتے ہیں، میرے سے بات کر سکتے ہیں. تو ہوپ مجھے یقین ہے کہ آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کے کوئی سوالات ہیں میڈیا کے حوالے سے، سسٹم کے حوالے سے، خبروں کے حوالے سے، کیونکہ نیوز اینکر اور رپورٹنگ اور کافی ساری چیزیں میں کر چکا ہوں اور کر رہا ہوں، ایک ادنا سا صحافی ہوں، اب سیکھ رہا ہوں، سیکھنے کے ایک پروسیس سے گزر رہا ہوں، کیونکہ ہم صحافی ہر دن ہمیں کچھ نیا سیکھنے کو ملتا ہے. جنید میرے خیال میں تھک گیا ہے، تو میں باتیں تو ہم بہت کرتے ہیں اینکر، اور ہمارا کام ہی باتیں کرنے کا ہوتا ہے بھائی. تو میں آپ سے یہی کہوں گا کہ کوئی سوال ہو تو ضرور کمنٹس میں کیجیے گا. آپ کا کوئی ولاگ پسند آتا ہے، اس جو ٹاپک آپ کو پسند ہے تو ہم اس ٹاپک پہ بھی بات کریں گے. آپ کے جو بھی سوالات ہو میڈیا انڈسٹری کے حوالے سے، پولیٹکس کے حوالے سے، ملک کی سچویشن کے حوالے سے، بین الاقوامی سچویشن جو ہے آج کل چل رہی ہے کووڈ کے حوالے سے، تو آپ مجھ سے کر سکتے ہیں. میں اس پہ بلاگ بناؤں گا، اور ابھی انشاءاللہ اللہ نے صحت دی ہے تو اگر ایسی صحت رہی تو آپ لوگوں سے میں کنیکٹ رہوں گا یوٹیوب کے ذریعے. میری اگر یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے. بہت شکریہ. اہم خبروں سے مزید باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کیجیے، فیس بک پر فالو کیجیے اور لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے.